بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم، اما بعد، عن ابی سعید سعد بن مالک بن سنان الخدری رضی اللہ عنہما ان ناسا من الانصار سألوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاعطاهم ثم سألوه فاعطاهم حتى نفذ ما عنده فقال لهم حين أنفق كل شيء بيده ما يكن عندي من خير فلن أدخره عنكم ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله ومن يتصبر يصبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انصار کے کچھ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ طلب کیا، آپ نے انہیں کچھ دیا، انہوں نے پھر سوال کیا، آپ نے انہیں پھر دیا، حتیٰ کہ آپ کے پاس جو کچھ تھا ختم ہو گیا. آپ نے جس وقت ہر چیز جو آپ کے ہاتھ میں تھی خرچ کر دی تو ان سے فرمایا، میرے پاس جو کچھ بھی آتا ہے میں وہ تم سے بچا کر نہیں رکھتا، اور جو شخص سوال کرنے سے بچنے کی کوشش کرتا ہے اللہ اسے بچا لیتا ہے، جو بے نیازی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے لوگوں سے بے نیاز کر دیتا ہے، اور جو صبر کا دامن پکڑتا ہے اللہ اسے صبر کی توفیق دے دیتا ہے، اور کوئی شخص ایسا عطیہ نہیں دیا گیا جو صبر سے زیادہ بہتر اور وسیع تر ہو. اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے، اور راوی حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ انصار کے چند صحابہ نے، انصاری صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مانگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عطا کر دیا، دے دیا. انہوں نے پھر مانگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دے دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا دے دیا، اور یہاں تک کہ آپ کے پاس کی چیزیں ختم ہو گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار سے مخاطب ہو کر کہا کہ جو کچھ میرے پاس آتا ہے، جو کچھ میرے پاس ہوتا ہے، وہ میں تم سے چھپا کر نہیں رکھتا بلکہ میں تم پر خرچ کر دیتا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کی کہ جو شخص مانگنے سے بچتا ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بچا لیتا ہے، اور جو شخص لوگوں سے بے نیازی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بے نیاز کر دیتا ہے، اور جو شخص صبر کا دامن تھام لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے صبر کی توفیق عطا کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر سے زیادہ بہتر اور وسیع تر کوئی چیز نہیں ہے، عطیے کے طور پر، ہدیے کے طور پر، تحفے کے طور پر. اس حدیث میں سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جود و سخاوت کا ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت پسند تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے والے تھے، اور اتنا خرچ کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے اپنے گھر میں کچھ بچا کر نہیں رکھتے بلکہ سارا کا سارا مال، ساری کی ساری چیزیں خرچ کر دیا کرتے تھے. یہاں تک کہ روایتوں میں آتا ہے، سیرت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ پر پتھر تک باندھ دیا کرتے تھے، لیکن جو چیزیں آپ کے پاس ہوتی مانگنے والا اگر آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے عطا کر دیا کرتے تھے، گرچہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تکلیف میں ہوتے لیکن سائل کو، مانگنے والے کو کبھی منع نہیں کرتے تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ بھی ہے کہ جب بھی آپ کے پاس مانگنے والا آتا تو آپ منع نہیں کرتے، اور تاریخ میں کوئی بھی ایسا واقعہ یا کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی آیا ہو اور آپ نے منع کر دیا ہو، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی مانگنے والا آیا ہو اور بغیر لیے گیا ہو. تاریخ میں ایسی کوئی چیز ذکر نہیں کی گئی. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ ہے، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے راہ میں مال کو خرچ کر دیا کرتے تھے، اور اسی طرح آپ خود بھی خرچ کرتے اور مومنوں کو، مسلمانوں کو اس بات پر ابھارا بھی کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ کریم یحب الکرماء، کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی مہربانی کرنے والے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی مہربانی کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں. وجواد یحب الجودة، اور اللہ تبارک و تعالی سب سے بڑے سخی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی سخاوت کو پسند کرتے ہیں. تو گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کو ابھار رہے ہیں کہ جب بھی تمہارے پاس مانگنے والا آ جائے تو اسے رد نہ کرو، اسے خالی ہاتھ نہ بھیجو بلکہ اسے عطا کر دیا کرو، کیونکہ اللہ سخی ہے اور اللہ سخاوت کو پسند کرتا ہے. اسی طرح اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوئی
کہ حقیقت میں شریعت میں شریعت کی نظر میں مالدار وہ نہیں ہے جس کے پاس مال و دولت ہو، روپیہ اور پیسہ ہو، بلکہ حقیقی غنی اور حقیقی مالدار تو وہ ہے جس کے پاس نفس کی غنا ہو، نفس کی مالداری ہو۔ یعنی جو شخص بے نیاز ہوتا ہے، خودداری اختیار کرتا ہے، گرچہ کہ اسے ضرورت ہے، پھر بھی وہ خوددار بن کے جیتا ہے، تو حقیقت میں ایسا شخص غنی ہے، مالدار ہے، شریعت کی نظر میں قابل تعریف ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بے نیازی اختیار کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے لوگوں سے بے نیاز کر دیتا ہے، یعنی اسے ضرورت ہے، پھر بھی وہ لوگوں کے سامنے اپنا ہاتھ نہیں پھیلاتا بلکہ خودداری اختیار کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستوں کو آسان بھی کرتا ہے۔ اس کی خودداری کی وجہ سے، لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ قناعت پسندی کی اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے۔ قناعت پسندی کہتے ہیں کہ جو اللہ نے دیا اس پر راضی ہو جانا، جتنا اللہ نے دیا اس پر راضی ہو جانا، شکوے شکایتیں نہیں کرنا اور دوسروں کے سامنے رونا نہیں رونا۔ بعض لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بجائے وہ ناشکری کرتے ہیں، قناعت پسندی اختیار نہیں کرتے، جبکہ اللہ نے انہیں اتنا رزق دیا ہوتا ہے کہ جو ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے، تین ٹائم کا وہ کھاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہنے کے لیے انہیں گھر دیا ہے، پہننے کے لیے کپڑے دیے ہیں، پھر بھی وہ رونا روتے ہیں لوگوں کے سامنے۔ کاروبار کا رونا ہو، تجارت کا رونا ہو، پیسوں کا رونا ہو، دنیا کا رونا ہو، یہ تمام چیزوں کا رونا وہ لوگوں کے سامنے روتے ہیں۔ کاش کہ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے روتے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے۔ تو گویا کہ اس حدیث میں قناعت پسندی کا ذکر ہے کہ جتنا اللہ نے تمہیں دیا ہے اس پر راضی ہو جاؤ، اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، مزید حرص اور لالچ اور دنیا کو کمانے کی فکر نہ کرو، کیونکہ یہ دنیا تو چند دن کی ہے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ قد افلح من اسلم، وہ شخص کامیاب ہو گیا جسے اسلام کی دولت مل گئی، اور اسی طرح وہ شخص کامیاب ہو گیا جسے بقدر ضرورت رزق میسر آیا اور اللہ نے اسے قناعت کی توفیق دی کہ جتنا اسے اللہ نے رزق دیا وہ اس پر اللہ کا شکر گزار ہوتا ہے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرتا ہے، شکوہ شکایت نہیں کرتا اور لوگوں کے سامنے نہیں روتا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ازہد فی الدنیا یحبک اللہ وازہد فی ما عند الناس یحبک الناس، کہ لوگوں کے پاس جو مال و دولت ہے، روپیہ پیسہ ہے، ان تمام سے بے خبر ہو جاؤ، بے رغبت ہو جاؤ، لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے۔ یعنی اگر جو لوگوں کے پاس روپیہ پیسہ ہے ان پر ہماری نظریں رہے گی، جو لوگوں کے پاس مال و دولت ہے ان پر ہماری نظر رہے گی، تو یاد رکھے لوگ ہماری قدر و قیمت کو نہیں جانیں گے، ہماری عزت نہیں کریں گے۔ ہماری عزت کب ہوگی؟ جب ہم لوگوں کے مال سے بے رغبت ہو جائیں گے، لوگوں کے مال پر اپنی نظریں گاڑے نہیں رکھیں گے، تب لوگ ہماری عزت کریں گے۔ جیسا کہ حسن بصری رحمہ اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ انسان کی لوگوں میں تب تک عزت اور تکریم باقی رہتی ہے جب تک کہ وہ لوگوں کے مال میں طمع اور حرص اور لالچ نہیں رکھتا، لیکن جب وہ لالچی بن جاتا ہے، لوگوں کے مال کا لالچی بن جاتا ہے، لوگوں کے مال کو ہمیشہ دیکھتا رہتا ہے، لوگوں کے ہاتھوں کو ہمیشہ دیکھتا رہتا ہے، تو لوگ اس کی عزت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں اور اس کی شخصیت سے نفرت کرتے ہیں اور اس کی بات کو نہیں مانتے۔ تو حرص اور لالچ نہ کرے، جتنا اللہ نے دیا ہے اس پر راضی ہو جائے۔ اسی طرح اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ اگر مانگنے والے نے دو یا تین مرتبہ بھی مانگا ہو تو اسے دو مرتبہ تین مرتبہ دینے میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دو مرتبہ عطا کیا دیا۔ اسی طرح اگر ہمارے پاس کوئی چیز موجود نہیں ہے تو مانگنے والے کے سامنے ہم معذرت خواہ بن سکتے ہیں، معذرت کر سکتے ہیں کہ میرے پاس نہیں ہے، کل آؤ، پرسوں آؤ، لیکن اچھی طریقے سے ہمیں رد کرنا ہے، معروف طریقے سے کرنا ہے، جھڑک کر یا غصہ ہو کر نہیں کرنا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ مانگنے والوں کو ڈانٹ ڈپٹ نہ کرو، مانگنے والے یعنی فقیر ہو، محتاج ہو، مسکین ہو، انہیں برا بھلا نہ کہو۔ اسی طرح اس حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ اگرچہ کہ آدمی فقیر ہے، محتاج ہے، مانگنا اس کے لیے جائز ہے، لیکن اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے اپنے ہاتھوں کو نہ پھیلائے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا کر دے۔ اسی طرح اس حدیث میں صبر کی فضیلت بھی بیان کی گئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص ایسا عطیہ نہیں دیا گیا جو صبر سے زیادہ بہتر اور وسیع تر ہو۔ یعنی صبر بہت ہی عظیم چیز ہے، بہت ہی وسیع چیز ہے، بہت ہی بہتر چیز ہے، اور صبر ہی میں بھلائی ہے، کیونکہ آزمائشیں آئے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ آزمائے گا، بھوک کے ذریعے، پیاس کے ذریعے، پھلوں میں، مال میں، تجارت میں، کاروبار میں کمی کے ذریعے،
تو اس وقت ہم لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہوئے، لوگوں کے سامنے مانگتے ہوئے نہ پھرے، بلکہ صبر کا دامن تھامے، صبر کو لازم پکڑے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صبر کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً آسانیاں کرے گا، رزق کے دروازوں کو کھول دے گا اس کے صبر کرنے کی وجہ سے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حدیث کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔